दोस्तों फाइनली ICJ यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इसराइल और फिलिस्तीन के मैटर को लेकर अपना वो फैसला सुना चुका है कि जिसका एक लंबे वक्त से पूरी दुनिया को इंतजार था। हाँ दोस्तों, फैसला आ चुका है और यकीनी तौर पर ये एक ऐसा फैसला है कि जिसने पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया है, क्योंकि कोर्ट से इस तरह का फैसला आने की उम्मीद दुनिया में शायद ही कोई कर रहा था। हम कह सकते हैं कि ये इतिहास का अभी तक का सबसे बड़ा फैसला है और वो हो चुका है कि जो पिछले 70-75 साल के इतिहास में कभी भी नहीं हुआ था। अब ये फैसला क्या आया है, किसकी हार हुई, किसकी जीत हुई, कोर्ट ने किन किन चीजों को माना है और किन किन चीजों को मानने से इनकार किया है, किसको सजा मिलेगी और किसको नहीं, और इस पूरे फैसले का इसराइल और फिलिस्तीन की जंग पर या बाकी दुनिया पर क्या असर पड़ेगा, इस तरह की ये सारी ही चीजें तो हम जानेंगे ही। मगर उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि जब से ही ये फैसला आया है तब से ज्यादातर लोग कंफ्यूज नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनको कभी तो कोई ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि ये फिलिस्तीन के फेवर में फैसला आया है, वहीं दूसरी तरफ अचानक से कभी कोई ये कहता हुआ भी नजर आ रहा है कि दरअसल ये फिलिस्तीन के फेवर में नहीं बल्कि इजराइल के फेवर में आया है। तो सबसे पहले तो गलतफहमी को दूर करते हुए आप ये जान लीजिए कि अगर वाकई ऑफिशियली देखा जाए तो इस मुकदमे में साउथ अफ्रीका की बड़ी जीत हुई है। उसने न सिर्फ इस मुकदमे को ही जीता बल्कि कोर्ट ने खुद साउथ अफ्रीका की इस बात को लेकर तारीफ की है कि उसने गाजा के लोगों के लिए ऐसा कदम उठाया। सबसे पहले तो कोर्ट ने इजराइल की उस मांग को ही ठुकरा दिया है जिसमें उसने कहा था कि अफ्रीका की तरफ से लगाए गए सारे इल्जाम बेबुनियाद हैं, तो इसीलिए इसके केस में दम नहीं है और इस केस को आगे सुना ही नहीं जाना चाहिए। आपकी नॉलेज में अगर नहीं है तो मैं आपको बताता चलूं कि अभी तक ये जो पूरी कार्रवाई चल रही थी ये दरअसल कोई असली मुकदमा नहीं था, बल्कि अभी तो सिर्फ अफ्रीका अपना पक्ष इसलिए रख रहा था ताकि वो कोर्ट के सामने ये साबित कर सके कि जितने भी इल्जाम वो लगा रहा है उसमें दम है, तो इसीलिए उसके इस केस को अप्रूवल देना चाहिए ताकि इसकी सुनवाई आगे चल सके। दूसरी तरफ इजराइल अपना पक्ष रख के ये साबित करने की कोशिश कर रहा था कि इस केस में कोई दम ही नहीं है और इल्जाम ही बेबुनियाद हैं। तो जाहिर है अब इस पूरे मामले में अफ्रीका की जीत हो चुकी है, ये माना जा चुका है कि उसके केस में दम है। इजराइल के ऊपर जेनोसाइड का केस तो चलाया जाएगा ही, जो अगले कुछ महीनों तक या फिर अगले कई सालों तक लगातार चलता रह सकता है। कोर्ट में जिन जजेस ने इस फैसले को पढ़ा है, इस फैसले को सुनाया है, उनकी तादाद 17 है और ये फैसला जो है वो 15-2 यानी कि 15 जज एक तरफ और 2 एक तरफ के साथ सुनाया गया है। हालांकि अगर हम पूरे फैसले को गहराई के साथ पढ़ेंगे तो पता चलता है कि कुछ मामलों में 16-1 के साथ भी सुनाया गया है, यानी 16 जज एक तरफ थे तो 1 जज एक तरफ था। लेकिन हाँ, 17 में से वो इकलौता जज कि जिसने हर मामले में ही इजराइल का साथ दिया है और अफ्रीका से डिसएग्री किया है, वो हैं ये लेडी जज कि जिनकी तस्वीर कल से ही सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है। इनका ताल्लुक युगांडा से बताया जा रहा है और इनके बारे में ये भी बताया गया है कि ये अफ्रीका की पहली महिला हैं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जज बनने में कामयाब हुई हैं। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अपने वर्डिक्ट में इस बात को माना है कि लगभग 17 लाख से लेकर 20 लाख के करीब फिलिस्तीनी लोग अंदरूनी तौर पर अपनी जमीन, अपना घर-बार छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं। गाजा में रह रहे फिलिस्तीनियों को एक इंडेंजर ग्रुप माना गया, मतलब कि एक ऐसा ग्रुप कि जिसको खत्म करने की कोशिश की जा रही है। इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर या फिर बाकी नेताओं के उन सारे बयानों का भी जिक्र किया गया कि जो उन्होंने फिलिस्तीनी लोगों के खिलाफ अभी तक दिए हैं और जिसमें खुले तौर पर जेनोसाइड वगैरह की बात की गई है। मिसाल के तौर पर इजरायली डिफेंस मिनिस्टर ने भी गाजा के लोगों को जानवर बताया था और कहा था कि हम एक जानवर के तहत ही उनको ट्रीट करेंगे, यानी वैसे ही उनको टैकल करेंगे। साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी माना है कि किस तरह से इजरायली फौज ने जानबूझकर गाजा के आम लोगों को परेशान किया है, उनको टारगेट किया है, ऐसे लोगों को कि जो पनाह लेने के लिए अपने कैंप्स में मौजूद थे या फिर खाने वगैरह की लाइन में लगे हुए थे। इसके अलावा बारी बारी से किस तरह से प्लानिंग के तहत वहाँ के हॉस्पिटल्स वगैरह को भी टारगेट किया गया है और ये सारी ही चीजें 1948 के जेनोसाइड कन्वेंशन के अंडर में आती हैं। अब यहाँ पर दोस्तों गौर करने वाली बात ये भी है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने डायरेक्ट तो ये नहीं कहा है कि इजराइल ने जेनोसाइड किया है या जेनोसाइड कर रहा है, मगर हाँ दबे लफ्जों में बार बार ये जरूर कहा है कि इजराइल ने ये किया और ये सारी चीजें जेनोसाइड के अंडर में आती हैं, यानी कि 1948 का जो जेनोसाइड कन्वेंशन है उसकी कैटेगरी में गिरती हैं।
تو ظاہر ہے اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ کورٹ نے بھی مان لیا ہے کہ اسرائیل جینوسائیڈ ہی کر رہا ہے۔ بات کریں آرڈر کی تو اسرائیل کو کورٹ کی طرف سے 6 آرڈرز دیے گئے ہیں، جس میں سے پہلا تو یہی ہے کہ اس کو میک شیور کرنا ہوگا کہ آگے کلنگ نہ ہو عام لوگوں کی، مطلب کہ ہر کام کو روکنا ہوگا کہ جس کے ذریعے سے جینوسائیڈ ہو۔ اس کے علاوہ 1948 کا جو جینوسائیڈ کنونشن ہے، مطلب ایک پورا رول ہے اس چیز کو لے کر، اس کو فالو کرنا ہوگا اور اس سے بالکل بھی باہر نہیں نکلے گا۔ اس کے علاوہ ہیومینیٹیرین ایڈز کے جس کو لگاتار اسرائیل رفح بارڈر کے ذریعے سے بلاک کرتا آیا ہے، اس کو بھی اب پوری طریقے سے آزاد کرنا ہوگا، یعنی کھانا، پانی، دوا، یہ ساری چیزیں آسانی کے ساتھ جلد از جلد غزہ میں پہنچتی رہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آرڈر دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی ثبوت کو یعنی کہ ایویڈنس کو چھپانے کی یا پھر مٹانے کی کوشش نہیں کرے گا۔ ایسے ایویڈنس، ایسے ثبوت کے جو آگے کیس میں کام آئیں گے۔ ان 6 آرڈرز میں سے ایک حیران کر دینے والا آرڈر یہ بھی ہے کہ وہ سارے لوگ، اب وہ چاہیں منسٹر ہوں، فوجی ہوں یا اور بھی کسی سیکٹر سے جڑے ہوئے لوگ ہوں کہ جنہوں نے اس پورے معاملے میں حصہ لیا ہے، یعنی کہ جینوسائیڈ کو کیا ہے یا جینوسائیڈ کے لیے اکسایا ہے یا کسی بھی طریقے سے وہ غزہ میں ہونے والے اس پورے معاملے میں انوالو رہے ہیں، تو ان سبھی کو 1 مہینے کے اندر پنش کرنا ہے، یعنی کہ ان کو سزائیں دینی ہیں۔ اور آخری جو سب سے امپورٹنٹ آرڈر ہے وہ یہ ہے کہ اگلے 1 مہینے کے اندر اسرائیل کو اب کورٹ میں ایک رپورٹ پیش کرنی ہوگی، جس میں وہ یہ ثابت کرے گا کہ اس کو یہ جتنے بھی آرڈر دیے گئے تھے کورٹ کی طرف سے، ان سب پر اس نے عمل کیا ہے۔ لیکن دوستو، کورٹ کے اس بڑے اور اہم فیصلے میں ایک ایسی چیز غائب بھی رہی کہ جس کا انتظار دنیا کے زیادہ تر لوگ کر رہے تھے، اور جس کے غائب ہونے کی وجہ سے ہی بہت سارے لوگ اس پورے فیصلے کو فلسطین کے فیور میں نہیں بلکہ اسرائیل کے ہی فیور میں بتا رہے ہیں۔ ایون ساؤتھ افریقہ کے جو اپنی جیت کی خوشی تو منا رہا ہے، مگر وہ بھی حیران ہے کہ آخر یہ چیز اس فیصلے سے غائب کیوں ہے، اور وہ چیز ہے کمپلیٹ سیز فائر، یعنی کہ غزہ میں کمپلیٹ جنگ بندی۔ کیونکہ غزہ کے لوگوں کو اگر اس وقت سب سے زیادہ کسی چیز کی ضرورت ہے، وہ یقینی طور پر کمپلیٹ جنگ بندی ہے۔ اس چیز کو لے کر لوگوں کی یہ ناراضگی لاجیکل ہے اور واجب ہے، مگر ہاں ہم لوگوں کو یہ بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ یہ فیصلہ ایشیا، افریقہ کی کسی عام اور چھوٹی کنٹری کے خلاف نہیں آیا ہے، بلکہ ایک ایسی طاقت کے خلاف آیا ہے کہ جس کے اوپر خود 2 ایسی طاقتوں کا ہاتھ ہے کہ جنہوں نے ہی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اس پورے سسٹم کو، اس عدالت کو، یعنی کہ پورے UN کے سسٹم کو ہی تیار کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جیو پولیٹکس کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ تو خود حیران ہیں کہ اس طرح کا فیصلہ اسرائیل کے خلاف آ ہی کیسے سکتا ہے، کیونکہ ان کو تو امید تھی کہ کچھ ڈپلومیٹک بیان جاری کر دیے جائیں گے اور اس کیس کو لمبے وقت تک کھینچا جاتا رہے گا۔ مگر جس طرح کا فیصلہ آیا، اس نے نہ صرف اسرائیل بلکہ امریکہ اور UK جیسے اس کے سپورٹر دیشوں کے پیروں کے نیچے سے بھی زمین نکال دی۔ اس فیصلے کا جنگ پر کوئی اثر پڑے یا نہ پڑے، لیکن ہاں مورلی اتنا زیادہ ڈیمیج ہو چکا ہے، مطلب کہ امیج اتنی زیادہ خراب ہو چکی ہے کہ جس کا اثر اسرائیل کے پردھان منتری کے اس بیان سے بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جو انہوں نے بعد میں دیا ہے۔ باقی نیتاؤں کی بوکھلاہٹ بھی صاف نظر آ رہی ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے علاوہ حماس کی طرف سے بھی کورٹ کے اس فیصلے کا ویلکم کیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس فیصلے کے بعد اب اسرائیل دنیا میں آئسولیٹ ہو چکا ہے، یعنی کہ الگ تھلگ پڑ چکا ہے۔ دوسری طرف اسرائیل کے پردھان منتری نیتن یاہو نے تو غصے میں آ کر بیان دے ڈالا کہ یہ کورٹ جو ہے یہ ہم کو روک نہیں سکتا ہے، اور ہم اپنا ڈیفینڈ کرتے رہیں گے اور جنگ جاری رکھیں گے۔ ویسے تو PM نیتن یاہو نے اپنے سبھی منسٹرز کو یہ ہدایت دی تھی کہ وہ اس فیصلے پر کوئی بھی ٹپڑی کرنے سے بچیں، کیونکہ ظاہر ہے اس میں ہمارا ہی نقصان ہوگا، مگر اس کے باوجود بھی ان کے الگ الگ منتریوں نے الگ الگ طرح کے بیان دیے۔ کسی نے کہا کہ یہ کورٹ ہی یہودی ورودی ہے، تو کسی نے کہہ ڈالا کہ کورٹ نے ہماری امیدوں سے کہیں الگ جا کر فیصلہ کیا ہے، کورٹ کو تو شروع میں ہی یہ مقدمہ دور اٹھا کر پھینک دینا چاہیے تھا۔ فی الحال اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ، UK اور جرمنی جیسے دیش کہ جن کی عام پبلک تو فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے، مگر وہاں کی گورنمنٹ لگاتار اسرائیل کو سپورٹ کرتی آ رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ وہاں کے نیتا کھلے طور پر اپنی پبلک سے بیانوں میں یہ بھی کہتے آ رہے تھے کہ اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے کا رائٹ ہے اور وہ کوئی جینوسائیڈ وغیرہ نہیں کر رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آخر وہ یہی بات دوبارہ اپنی پبلک کے سامنے کس طرح سے کہیں گے، کیونکہ ظاہر ہے اب پبلک کو ایک بڑا پوائنٹ مل چکا ہے۔ وہ سارے ہی الزام کہ جو عام پبلک کی طرف سے صرف سڑکوں پہ اسرائیل کے اوپر لگائے جاتے تھے، اب وہ ساری چیزیں کورٹ اپنے منہ سے ایکسپٹ کر چکا ہے۔ فی الحال آج کا یہ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ بھی ضرور کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ